Assalamu alaikum. Dear students, today we will start unit 2nd, That is from the text book we will start this unit. And its name is known to that sophistical. किसको हम sophistical कहते हैं? Sophistical हम किसको कहते हैं? ये आपको क्या which we can't express, which are abstract, which are inherent, which we can't acquire, है ना? मतलब मैंने आपको इसे पहले भी कहा है कि बहुत सारे में मतलब मिसाल के लिए किसी को कोई मतलब ऐसी काम आई है जो दूसरे को किसी को म्यूजिक ज्यादा पसंद है, किसी को म्यूजिक आता है ना? किसी को पेंटिंग, समझ आ रहा है? हाँ, that is. अब हम यहाँ देखिए कैसे को क्या किए हैं, अब आप यहाँ से खुद देखिए टू बी सक्सेसफुल इन one's career. हाँ, अगर आपको अपने कैरियर में कामयाबी लेनी है अपने जिंदगी में, हाँ ये तो सच है. हाँ, we need two kinds of competence. हमें कितने competence चाहिए? कितने? क्या? कितने competences? 2. हाँ, possessing subject related knowledge alone is not competence. किसी को अगर जो सब्जेक्ट के बारे में फुल नॉलेज होगी, इसको आजकल कंप्यूटर नहीं कहते हैं. मेरे कहने का मतलब ये है, मिसाल के लिए मैं इंग्लिश पढ़ा रहा हूँ, मुझे इंग्लिश के बारे में A to Z मालूम होगा. अब ये स्मार्टफोन मुझे नहीं आएगा, अब मैं क्या करूँगा? हाँ, कंप्यूटर मुझे चलाना नहीं आएगा, मैं क्या करूँगा? समझ रहे हैं? स्टूडेंट से क्लास में शोर किया, मुझे ये कंट्रोल ही नहीं होंगे, वो समझ रहे हैं? तो यानी कि मैन शुड बी ऑलराउंडर. आज के जमाने में इंसान क्या होना चाहिए, है ना? आप कहेंगे सर हमें ये चीज आ रहा है, एक चीज से काम नहीं चल रहा है आजकल, ये इसका कहने का मतलब है. क्या कह रहा है? पोजेसिंग सब्जेक्ट रिलेटेड नॉलेज अलोन इज नॉट कॉम्पिटेंस. इसको हम कॉम्पिटेंस खालिश नहीं कहते. किसको? अगर आपको किसी पर्टिकुलर सब्जेक्ट के बारे में नॉलेज होगी, इसको कॉम्पिटेंट हम नहीं कहेंगे, उतना ही काफी नहीं है. फिर क्या है? बीइंग एबल टू परफॉर्म एंड गेट रिजल्ट इज यूजिंग दैट नॉलेज इज कॉम्पिटेंस. हाँ हाँ हाँ, मैं आपको ये बार बार कह रहा हूँ, आपके पास बहुत नॉलेज है, आपको आप इसको यूटिलाइज करना है, टू यूज द नॉलेज. यानी कि मिसाल के लिए आपको बहुत वर्ड पावर मालूम है, आपको मालूम है, अब आप यहाँ आके आपको शिवरिंग होगी, सर हम किसी बात के लिए. जब भी आपका एग्जाम होगा, आप तो बहुत अच्छे लिखते हैं, आपने याद किया है, मगर यहाँ आके वो लास्ट प्लेस लास्ट बैच, हाँ एक इन बैचेस में एक करके. हाँ, being able to perform and get result is using that knowledge is competence. मैं आपको बार बार ये कह रहा हूँ, नॉलेज का होना काफी, नॉलेज को यूज करनी चाहिए, नॉलेज को यूटिलाइज करनी चाहिए. समझ रहा है? इसी तरह जैसे मिसाल के आपको मालूम है, एक हदीस शरीफ है कि यानी कि सबसे पहले जहन्नम में आपको मालूम है कौन होंगे? वो लोग जो काम करते हैं लोगों को दिखाने के लिए. यानी कि वो लोग जो हमारे तरफ होंगे, वो नमाज पढ़ते हैं मत किनको दिखाने के लिए, जहाद करते हैं किनको दिखाने के लिए. आपको मैंने वो जो शायद कहा है, किसी साथी हमें कहा है कि वहाँ ये बहुत अच्छे लोग हैं, सोपोर में हुआ था, एक लड़का अजान दे रहा था, समझ रहा है? वो अजान दे रहा था, तो फिर एक बार उसने हमें कहा, नहीं वहां के लोग उसको कहा, वो वुमेन को, लड़कियों को वो वहां जन कहते हैं, लेडीज. उसने कहा ये जनी क्या वाला जनी असल वायस समझ रहा है? तो मतलब ये वो उनके लिए कर रहा था, है ना? तो इसीलिए यानी कि मेरे कहने का मतलब है, जो आपको नॉलेज होगी, जो आपको इन्फॉर्मेशन होगी, उसका यूज करना होता है. समझ रहा है? यानी कि मिसाल के लिए आपको मालूम है, जो आजकल ज्यादा मौलाना साहब, सारे नहीं, ज्यादा मौलाना साहब वो नॉलेज हासिल करते हैं किसके लिए? इसको कहते हैं शेखुल आलम,
علما پڑھو حوض کے حوثے کچھ ونان اچھی خاصی تک ہاں مکلیو ساس مز تم وقت وہ تم ساس مز تم سات پاپولیشن کم آج گو کروڑ مز اش پڑھان علم کم خطر اکس ہاؤن خطر مولانا سو کاتب دیون سبحان تعلیمن بہلے دفت فکر یمن بھریلے طرف سبحان فکر خدا ہند خطر نا زمین کے سمجھ یوان یعنی کہ ہے تو علما پڑھو کچھ ون چھلا چھ زاگن اکس اکھ کچھ ونان اچھی خاصی ہے تک مکلیو اس لیے اس کا خیال رکھنا چاہیے. ہاں یہ کہنا ہے being able to perform. یہ کون باتیں کر رہا ہے؟ being able to perform and get results, that knowledge competence. یہ یاد رکھنا knowledge کو استعمال کرنا چاہیے. بار بار میں یہی کہہ رہا ہوں. competence thus has two parts. اسی لیے آپ کو یاد رکھنا ہے اگر آپ میں competence ہے آپ کے کتنے پارٹس ہونے چاہیے؟ کتنے؟ کل ہی ایگزام میں پوچھے جائیں گے ہاؤ مجھے پارٹس آر نیسیسری فار کمپیٹنس. سر ہم نے پڑھا نہیں. آپ نے پڑھا ہوگا ہے. آپ نے اگر کل کا پیپر دیکھا ہوگا کل تو شاید 3rd سیمسٹر انگلش والوں کا ہے مطلب پھر بھی آپ خود بھی دیکھ سکیں گے. میں نے ان کو گیس بھی دیا تھا لگ بھگ 80% وہی کوشچن تھے. پھر میں نے ان کو وہ ایکسپلین بھی کیا ہے کہ کیسے میں نے ان کو گیس بھی دکھایا. ہاں 80% کوشچن وہی تھے. میں نے ان کو پھر دکھایا بھی میں نے کیا وہ گیس دیا تھا یا نہیں. وہی پیپر میں بھی تھا تو وہی وہاں بھی میری گیس نہیں. میں نے پھر ان کے لیے ویڈیو بنایا تھا. میں نے ان کو وہاں دکھایا کہ کیسے کوشچن تھے. ہاں کیا کہہ رہا ہے یہ میرے کہنے کا مطلب یہ knowledge what to do and knowing how to do a job is the best possible manner. knowing what to do آپ کو پہلا ہونا چاہیے کہ کرنا کیا ہے. مثال کے لیے آپ میں نے ابھی آپ کو کہا ہے آپ یہاں آئیے کلاس میں اب آپ کو کلاس دینا ہے. مثال کے لیے اگر مجھے یہ اسمارٹ بورڈ نہیں آئے گا تو میری نالج کس کام کی ہوں. سمجھا رہا ہے یہ کہہ رہا ہے یہی کہ دو چیزیں کیا ہے knowing what to do. ایک آپ کو معلوم ہے کہ مجھے کرنا کیا ہے. کرنا what to do. میں آپ کو بار بار یہ کہہ رہا ہوں کہ ایجوکیشن کا معنی ہی ہے what, why and how. یہ سر میں آپ کو یہی بار بار کہہ رہا ہوں اگر آپ کو ایجوکیشن حاصل کرنی ہے تو میں نے اپنی جیب میں ایجوکیشن نہیں لائی ہے. آج یہ سردی ہے اسی لیے میں نے یہ جیکٹ پہنا ہے اس میں ایجوکیشن نہیں ہے. یعنی کہ ایجوکیشن ہم کیسے کرتے ہیں وی شیئر دا انفارمیشن وی شیئر دا نالج ہے نا. وہ سمجھ آ رہا ہے یعنی کہ وہ اسی طرح ایجوکیشن جیسے کوئی بچہ ہوتا ہے اس کو ایجوکیشن کیسے حاصل ہوتا ہے. وہ کہتا ہے یہ فین کیوں ہے یہ ہوا دینے کے لیے یہ کیسے چلتا ہے الیکٹریسٹی کہاں سے آتی ہے. یعنی کہ جب وہ کوشچن پوز کرتا ہے تب اس کو انفارمیشن نالج حاصل ہوتی ہے. وہ یہی اس کا کہنے کا مطلب ہے واٹ ٹو ڈو ہمیں کرنا کیا ہے اینڈ نوئنگ ہاؤ ٹو ڈو اے جاب ان دا بیسٹ پاسبل مینر. اور ہم اس جاب کو کیسے اچھے طریقے سے کریں گے. مثال کے لیے آج کل ہمارے پاس اسمارٹ بورڈ ہے اگر میں وہی 4 بورڈ لاؤں گا پھر لکھ لوں گا پھر ٹائم لگ جائے گا پھر ہم جہاں لکھتے تھے آپ وہاں بازی کرتے تھے آپ کی طرف نظر نہیں رہتی تھی. کبھی کبھی آپ ہمارے پیچھے سر کے پیچھے 4 مارتے تھے یا اور کوئی مارتے تھے. کس نے مارا سمجھ نہیں آ رہا ہے کس نے مارا. سمجھ آ رہا ہے یعنی کہ میرے کا مطلب یہ ہے کہ دیٹ وی شوڈ یوز میک دا یوز آف دیز تھنگس. ہاں یہی ہے کہ اس کہنے کا مطلب ہے ہاؤ ٹو ڈو اے جاب ان دا بیسٹ پاسبل اچھے طریقے سے. کام تو سب کرتے ہیں مگر کیا ان بیسٹ پاسبل محنت اچھے ایسے طریقے سے کرنی چاہیے. سمجھ آ رہا ہے. ہاں دا فرسٹ پارٹ از دا پارٹ آف ایجوکیشنل کورس ون اسٹڈیز ایٹ اسکول اینڈ کالج کالڈ ہارڈ اسکلز. وہ جیسے میں نے آپ کو سے پہلے بھی کہا ہے کمپیوٹر میں آپ نے پڑھا ہے سافٹ ویئر اور ہارڈ ویئر. ہارڈ ویئر جو ہم سی پی یو ہوتا ہے کی بورڈ ہوتی ہے ماؤس ہوتی ہے جن کو ہم ٹچ کرتے ہیں. سافٹ ویئر وہی ہوتا ہے جو اندر ہوتا ہے کچھ وہ سافٹ اپلیکیشن ہے نا. تو اسی طرح یہاں بھی ہے جو ہم آپ کو یہاں پڑھاتے ہیں جو ہم پڑھاتے ہیں آپ کو انگلش ایجوکیشن فزکس کیمسٹری اس کو کیا کہتے ہیں ہارڈ اسکلز. کیا اس سے آپ کو کیا ایکوئر ہوتے ہیں ہارڈ اسکلز. سافٹ اسکلز کیسے ہوں گے سمجھ رہے ہیں. سافٹ اسکلز مثال کے لیے آپ کی پنکچوالٹی مثال کے لیے آپ کی آنےسٹی مثال کے لیے کسی جگہ دیکھیں گے آپ یوٹیلائز کریں گے اس کسی چیز کو ان پراپر وے.
आप देखो ये क्या कह रहा है, द सेकंड पार्ट इज पर्सनस एटीट्यूड टुवर्ड्स द वर्क, काम करने का तरीका। एक होता है काम करना, हम आपको सिखाएंगे यहां कैसे काम करनी है, कैसे आप, मैं आपको समझाऊंगा मिसाल के लिए लेटर राइटिंग, ये पहले ये लिखना है, फिर ये लिखना है, फिर ये लिखना है। अब आप सब एग्जाम में जाते हैं, हम सबको पढ़ाते हैं, क्लास में 100 स्टूडेंट से सबको एक ही टीचर पर, कोई 90 मार्क्स लाता है, कोई 80, कोई 10 मार्क्स। पढ़ा तो सब ने, मगर जो उन्होंने लिखा है वहां, वो लिखने का तरीका अलग था। समझ आ रहा है? वो समझ आ रहा है क्या? आपको हम कभी कोई जॉब देते हैं, काम देते हैं करने के लिए, हर कोई अपने अपने तरीके से इसको करते हैं। आप किस तरीके से इस काम को करेंगे उसको उसको सॉफ्ट स्किल कहते हैं। समझ आ रहा है? यानी किस अंदाजे से आप इसको करेंगे, वो समझ आ रहा है? आप कैसे लिखेंगे इसको सॉफ्ट, हाँ क्या कहते हैं? The second part is personal attitude, आपका तरीका। हर किसी का अपना अपना तरीका होता है ना। सर मेरे अपना तरीका है पढ़ाने का, दूसरे सर का है अपना तरीका पढ़ाने का। ये तरीका, दूसरा सर भी यही टैक्स बुक पढ़ाएगा, मैं भी यही टैक्स पढ़ा रहा हूं, उसका अपना तरीका है, मेरा अपना तरीका है ना? हाँ, समझ आ रहा है? काम तो सेम है मगर तरीका अलग है। हाँ, बी साइलेंट, कभी कभी जस्चर से भी समझना चाहिए। हाँ, क्या कहता है? एज वेल एज पीपल स्किल्स एंड कम्युनिकेशन स्किल्स, दीज एंड सम अदर काइंड्स ऑफ बिहेवियर नॉलेज कंप्राइजेस सॉफ्ट स्किल्स। यानी कि कभी कभी इनको पीपल स्किल भी कहते हैं, यानी कि लोगों को अपनी स्किल होती है ना, अपनी महारत होती है। मिसाल के लिए मेरे कहने का मतलब यह है, हम कभी ऐसा होता है, कोई हमें घर में कोई चीज खराब होता है, वॉशिंग मशीन या फोन या और कोई चीज, हर कोई इसको अपनी अपनी तरीके से ठीक करता है। कोई ऐसे देखता है नीचे, कोई ऐसे, कोई एक चीज को देख रहा है, कोई दूसरे चीज को देख रहा है ना। उनका तरीका क्या है, इसीलिए इसको पीपल स्किल कहेंगे। ये वेरी होती है अपनी अपनी स्किल, पीपल स्किल एंड कम्युनिकेशन स्किल। इसी तरह मतलब कम्युनिकेशन अंदाजा होता है, किसी को मेरी तरह होता है, गला होता है ना, ये इसका वोकल कॉर्ड ज्यादा बड़ी बड़ी करता है, किसी का साफ होता है, वो कहता है यस सर, यस सर, है ना। मतलब चेंज होता है ना कम्युनिकेशन का तरीका। एक होता है वो दूसरे को लगता है शायद उसने मुझे मेरे साथ लड़ाई की है, दूसरा आसान तरीके से उसका लड़ाई का ही टोन होता है मगर बहुत हलीम अंदाजे में है। ये इसके कहने का मतलब है। दीज and some other kinds of behavioral knowledge comprises soft skill। यानी कि इन शॉर्ट आपको याद रखना है, जो हमारे बिहेवियरल चेंजेस हो गए हैं, हम अपने बिहेवियर के मुताबिक काम करते हैं, इसी को सॉफ्ट स्किल कहते हैं। वो लास्ट थर्ड, किसको हम सॉफ्ट स्किल कहते हैं? किसको हम सॉफ्ट स्किल कहते हैं? स्किल्स कितने किस्म के हैं? कौन कौन? हार्ड एंड सॉफ्ट। हाँ, हार्ड स्किल्स और एजुकेशनल बैकग्राउंड। हार्ड स्किल्स होते हैं एजुकेशनल बैकग्राउंड। यहां अब हम, और जैसे मैंने आपको एक अच्छी एग्जांपल दी थी ना, मैंने आपको कहा है मिसाल के लिए, जब आप गाड़ी में चलते हैं, आप कंडक्टर को कहते हैं हमें हाफ किराया देना है, हम स्टूडेंट हैं, आप लड़ते हैं नहीं हम नहीं देंगे। वहां कोई बुजुर्ग होते हैं, वो कहता है हाँ आपको लड़ना नहीं चाहिए, आपने तो एजुकेशन हासिल की है, आप कॉलेज में पढ़ते हो, आप इसको ये भी कह सकते कि आज तक मैंने सिलेबस में कभी नहीं पढ़ा है कि कंडक्टर के साथ नहीं लड़ना है। आपने सिलेबस में नहीं पढ़ा है, मगर आपकी सॉफ्ट स्किल ऐसी आपको सिखा रहा है कि आपका मतलब बिहेवियर ऐसा होना चाहिए। समझ आ रहा है? वो समझ आ रहा है? यही इससे कहने का मतलब है। हार्ड स्किल्स आपका एजुकेशनल बैकग्राउंड, ये मतलब हार्ड स्किल्स आप कोई मतलब इंग्लिश करता है, कहीं उर्दू करता है, ज्यादातर लड़कियां, आप लड़कियां नहीं, वो टाउन वाले लड़कियां हैं, वो कहते हैं ना, वो पहले वो ज्यादातर उर्दू करते थे, आजकल वो इंग्लिश करते हैं। तो मतलब फिर मतलब मैंने आपको इससे पहले भी कहा है कि यानी कि फिर उनको कहते हैं कि जब आइडियाज और व्यूज एक्सप्रेस करते हैं, ज्यादा वो अपनी लैंग्वेज में ही ठीक होते हैं। फिर किसी लड़की ने कहा ना, हाँ देव एक ही पद लाना, फिर
پتہ میں پائی گونڈ کسے کہتے ہیں، پھر دام دام کر کے پیئیں گے، تو مجھے پھر ایسے ہی کہتے ہیں وہ پھر ایسے ہی کرتے ہیں مکس. اسی طرح کسی نے کہا ہے اس کو جان نماز کا ضرورت ہے، اس نے کہا ہے اب اردو میں ٹرانسلیٹ کرنا تھا، وہ کہا ہے، وہ نے کہا کیا وہ نماز کی جگہ، انہوں نے کہا کسی جگہ پڑھو، نہیں وہ ہوتی نا وہ نماز کی جگہ جان نماز. یعنی کہ اسی طرح یہ سب سے اچھا جوک ہے. ایک بار کیا ہوا، دو لڑکیاں تھی تو انہوں نے چاکلیٹ لایا تھا، ایک نے چاکلیٹ لایا تھا نا، ایک لڑکیاں تو چاکلیٹ لاتی ہے اور کرکرے اور لیز. جب انہوں نے وہ لایا تھا اس نے آپ دوسرے لڑکی کو دیا ہے، ہم کبھی دیکھے نا، ہاں پکڑو یہ سر، نہیں سر یہ کیا ہے، ہم کہتے نا یہ کیا ہے، نہیں کہیں تالکن کیا ہے اس میں تھوڑا وہ تالکن کیا ہے، تالکن کی پیانا کی گوچ ہے سراب ہوئی آدمی یہ کالی بعض مثال والا چھڑا چھڑا وہ تالکن کیا ہے اینڈ دوس ہم پکڑو نا لو یہ چاکلیٹ اس نہیں لوں گی، وہ پکڑی تمام کا ہو نا جو پائی جو نہیں اسے کہا ہاں پکڑو نا نیچے سے یہ کیا ہے، اس نے تالکن کیا ہے نیچے سے یہ کیا ہے، سمجھنے کا دیوان. یعنی کہ میرے کہنے کا مطلب یہی ہے کہ کالج میں ہم اسکول میں ہم آپ کو یہ سکھائیں گے مگر ایٹیٹیوڈ آپ کا طریقہ سمجھ آ رہا ہے. وہ آپ یہ دیکھو کہ مثال کے لیے یہاں بہت سارے لڑکے ہماری کلاس میں کسی کا ایٹیٹیوڈ صاف ہوتا ہے، کوئی مطلب جب دکاندار کو جاتا ہے اینکل وہ خوش ہوتا ہے، ہو جو بولو ہو مطلب بہتر سب سے بہتر ہے کون سا دکاندار، ہاں سب سے بہتر ہے عزت، سمجھا رہا ہے، عزت کرنا چاہیے، سمجھا رہا ہے. ہاں یہ مطلب اس میں بھی ثواب لکھے جاتے ہیں، یہ سب سے اچھا ہے. ہاں hard skills are educational background, experience and expertise that a person has in the relevant field. hard skills انشاء کیا ہوتے ہیں، آپ کی نالج کتنی ہے، آپ نے کتنا پڑھا ہے، آپ نے کتنی ایکسپیرینس حاصل کی ہے، ان کو ہارڈ سکلز کہتے ہیں. کس کو، آپ نے کتنا پڑھا ہے، آپ نے کتنی ایجوکیشن حاصل کی ہے، آپ کی کتنی ایکسپیرینس ہے، اس کو کیا کہتے ہیں، ہارڈ سکلز. سمجھ آ رہا ہے، وہ سمجھ آ رہا ہے. ہاں وہی کیا کسی ریلیونٹ فیلڈ میں دا کنٹینٹ ایریاز دیٹ اسٹوڈنٹ اسٹڈی ان یونیورسٹیز، ان شاء جو آپ یونیورسٹیز میں پڑھتے ہیں، کالج میں پڑھتے ہیں، اس کو کیا کہتے ہیں، کیا کہتے ہیں، کس کو جو ہم پڑھتے ہیں کسی کورس میں ہے نا، کیا کہتے ہیں اس کو، ٹھیک. ہاں سچ ایز کوئی کامرس پڑھتا ہے، اس میں اس کو کامرس میں کہ کوئی اکنامکس، ہاں کوئی لائف سائنس، کوئی انجینئرنگ، کوئی لا اور میڈیسن. سمجھ آ رہا ہے. A person's technical skill set and ability to perform certain functional tasks. In short, آپ کی کوئی ٹیکنیکل سکل جو ہوتی ہیں، جو آپ کام کرتے ہو، جو ہم آپ کو پڑھاتے ہیں، سکھاتے ہیں. For example, an engineer can carry out certain jobs that a doctor cannot. مثال کے لیے آپ یہاں سکھاتے ہیں، کوئی انجینئر ہوتا ہے، اس کو مکان بنانے ہوتے ہیں، اس کو باقی کام کرنا ہوتا ہے. ڈاکٹر ہے، اس کو لوگ مارنے ہوتے ہیں، بچانے نہیں ہوتے ہیں. تو یہ اپنے اپنی کام ہے ہر کسی کو. تو ہاں وہ ہے ہارڈ سکلز ہے. آن دا ادر ہینڈ دیکھو آپ سافٹ سکل. Soft skills are practiced and used by all types of professionals and are broadly applicable across different types of jobs, titles and industries. یعنی کہ جو یہ سافٹ سکلز ہے نا، یہ ہر کسی کے لیے ضروری ہے. یہ مطلب وہ جو انجینئرنگ کے لیے مکان ہم کیسے بنائیں گے، کیا وہ انجینئر کے لیے، پیشنٹ کو کیسے ہم ٹھیک کریں، وہ ڈاکٹر کے لیے. مگر یہ سافٹ اسکل جو مثال کے لیے کہ آپ کا طریقہ بات کرنے کا طریقہ، وہ ڈاکٹر کو بھی اچھا ہونا چاہیے، انجینئر کو بھی اچھا ہونا چاہیے، ٹیچر کو بھی اچھا ہونا چاہیے نا. یعنی کہ دیٹ از دا وے دیش ون مطلب ہے. سافٹ اسکل از اے ٹرم آفن ایسوسیٹڈ ود cluster of personality traits. ہو گا ان شارٹ جو سافٹ اسکل ہوتی ہے یہ آپ کی پرسنالٹی دکھاتی ہے. کیا دکھاتی ہے؟ سو پرسنالٹی کسے کہتے ہیں؟ جو بیوٹیفل ہوگی، جس کو یہی ہوگا. سمجھ آ رہا ہے؟ کیا سمجھ آ رہا ہے؟ کرو نا یہ بورڈ میک اپ. ہاں اس کو پرسنالٹی نہیں کہتے ہیں. آپ نے دیکھا ہوگا کہ جو مس ورلڈ، مس یونیورس آتے ہیں وہ ان کو یہ زیادہ نہیں ہوتا ہے، وہ بلیک ہوتے ہیں زیادہ ہے. آپ نے دیکھا ہوگا. یعنی کہ پرسنالٹی از سم واٹ ڈفرنٹ.
Personality, good personality means, in short, one good personality, a definition, to adjust yourself. Pan adjust kar. Pat kun environment as mud. Support asal personality. Come in. Ha, T1. Social attitude go. Kuda. Society must cut karnu tariq. Attitude go. Shuna hai. Mr. Tariq. Cut karta hai. Chuna. Hai? Social media samajh liya. Ha. Communication skills आपको कैसे होगी? जैसे आपको मैंने भी कहा है, बहुत कौन दादा, अंकल जी, बिहारी भाई मैंने अंकल को अंकल जी, ये तो ठीक है ना, अंकल क्या इनके ठीक तरीके से है. पर्सनल हैबिट्स, आपके हैबिट्स क्या होगी? बहुत सारे लोगों के बैड हैबिट्स होते हैं. काश मिसाल की लेंगे आदत, काश आदत हम तो आलम दाब, आदत वो बैड हैबिट छुना. काश हम नोट पे दैट इज बैड हैबिट है. यानी बैड हैबिट का क्या है? पच्चीस सब खोचन हो क्या सा और तब वो तो कोविड. अरे वो बैड हैबिट बस दोस्त है आपकी हेल्थ मत देखो आदत से में यूज का नाम थावन नहीं पर नोट हो तो हेल्थ मत भाई ये तो मुझे बहुत चला. Yes, but कोविड छोटी हेल्थ में ताव लग गया. ये देखिए तीस मादनी है हैबिट्स है. पर्सनल हैबिट्स, फ्रेंडलीनेस, यानी कि कौन सा आसन तमी जल्दी कौन सी गसन दोस्ता कौन सा आसन कुछ कथई करना है. तीस मादनी है मतलब इंसान के साथ आसन है, समूह के साथ है. And optimism that characterizes relations with other people. Dago optimism guda. आपको पैसिमिस्ट को नेगेटिव सोचो, ऑप्टिमिस्ट को असल सोचो. तो सोचो निम्स दोस्तान खबर माइस खराब हत आइडिया को बना करने निम्स दोस्त क्या है चला के सी पास सुन तो ये कैसे नेगेटिव माइंड के साथ सही था. समझ में क्या ध्यान दैट्स हर में दबन बी ऑलवेज पॉजिटिव. समझ आ रहा है? ऑलवेज थिंक पॉजिटिव, बी पॉजिटिव. समझ आ रहा है? तो बी पॉजिटिव नाउ वो बी पॉजिटिव कौन है? हां यानी थिंक पॉजिटिवली वेरी गुड है. These soft skills or behavioral competencies comprises personal traits. Guda, omo switch to his personality check kasa. Tomo say soft skills. समझ पड़ा नहीं क्या थी बात? गेम सीखना. तो हाँ आपका तरीका कैसा है? बात करने का तरीका क्या है? लहजा क्या है? And reflected through qualities such as empathy, leadership, sociability. Oh guda. Actually, some did scale soft secret scale, lol, namos, one and love the most known as some. But what is not? Jawana, the one you ask must come to college and take it like a humder diaz. What they should cast your vision, so you can hoon, some other budget, Mr. Midian battle. January vision, system is not surgery and take humder. So you have to wow. You should come in. Why you should ask them? What's how much American you want? Give the virgin as you must not go down. Now, Latin freedom courage. Nice down. You go back. You go Peter Billy and it's Virginia Cocky. You go Peter boy. You go Mama Dot. You go Mama Johnny. And it's Kantika. Go and sit in me now. Something going to make it you up? Hi, get that was nice work. Eglet go. The one eglet by Jack. And this one more the best here. Now they can sign out. The best double pushes in the area. So now the best double more pushes in the area. You know, said us, you make a son of God. They let the more than us, or our post must make I go charge halal. And the Marisol Italian was I charter. The best double touch a kind of pushmoots. Someone can make a thing on you, rather than a touch kind of pushmoots. Beta, and to send that you poor zone, I'm sure what kind of yard. The best doubles you dump anyway, the best more than that they should kind of pushmoots, huh? यानी कि children they are innocent. So it's say innocence के आसे इंसान के सुख खराब कमी ना सो मक्कार के ना सो और मक्कार आसे चलो चार पांच चार मक्कार है होते बुझो खुद मोड़ो मारते नीची मोड़ ते बुझो ये काट्या ये इंसान के खातम ते बुझो what इशू वाद नहीं का चल आसे का भी है का ना ते बुझो इंसान को तो डिग्रेड गो पद क्या भाई गो अच्छे चलो अच्छे कैसे क्या इंसान पद क्या वो लोग तो बड़ी आसान है मोर बस और किसान मीडिया से जिक्र यूं नो वक्त ना घुमाकर नो समझ में क्या हुआ कि उसे इंसान को तो वो खत्म इंसानियत को तो कम मतलब तो उसे चुका के इंसान
یہ اگر یہ کران اگر اگر ساری کریں یہ ونان انسان کیا بنو ساری پوسٹ حد پہ چیز ہاں تی ونان کیا ونان The soft skills are behavioral competencies comprise personality traits and reflected through qualities and empathy, leadership and sociability. آپ نے کتنی لیڈرشپ کوالٹیز ہوں گے یعنی کہ لیڈرشپ کوالٹیز کیسے ہیں تو باقین کنٹرول ہو یہ کنے کرو تو یہ نہ کرو چھنا سجیشن دیوان تم گئی سافٹ سکلز یمس زیادہ لیڈرشپ کوالٹیز ہیں تم گئی تم زیادہ سافٹ سکلز یمس زیادہ سوشیبلٹی رلان آسہ کانس بیاکھ سہ اندر حمل ہمیں مے کیا دیوان تمس پن مگر تمس ون سافٹ سکلز گڈ کی because soft skills are linked to an individual's personality. Soft skill کس سے لنک ہے کس سے کون کیا ہے پرسنالٹی سے لنک. یہ پوائنٹ یاد رکھو یہ سافٹ اسکل میں ضرور لکھنا ہے. rather than formal training میں آپ کو ٹریننگ دوں گا کیا کرنا ہے کیسے پڑھنا ہے لیٹر کیسے لکھنی ہے اپلیکیشن کیسے لکھنی ہے جو آپ کا مطلب بہیویئر ہے نا پرسنالٹی ہوگی وہ بھی آپ کو کیسے ڈیولپ کروں گا ہے نا. ہاں دے آر کنسیڈرڈ مور ڈیفیکلٹ ٹو ڈیولپ دین ہارڈ سکلز. یہ مشکل ہوتا ہے یہ سافٹ سکل ڈیولپ کریں یہ مشکل ہے تو ڈیولپ کریں اس میں سمجھ آ نہیں انسان خراب تمس پہ کرو ہائی لیول پر تم سے اثر گژھان کیا. However, many of these skills can be acquired through training and being aware of how you need to behave in various contexts. ہاں اب تھوڑا زیادہ نہیں تھوڑا آپ ماڈیفائی کر سکیں گے اپنے آپ کو ان سافٹ سکلز میں مگر کمپلیٹلی نہیں. The following table illustrates the basic difference between soft skill and hard skills. ہاں ہارڈ سکلز کیا ہوتے ہیں ڈومین اسپیسفک یہ اسپیسفک ہوتی ہیں نان ڈومین اسپیسفک یہ اسپیسفک یہ ڈاکٹر کے لیے بھی ہونی چاہیے انجینئر کے لیے بھی ہونی چاہیے ٹیچر کے لیے بھی ہونی چاہیے سمجھ رہا ہے. رول بیسڈ یہاں رولز ہیں ہم کہتے ہیں جب ہم چٹھی لکھیں گے ایسے کرنا ہے ایسا نہیں کرنا ہے یہاں رولز ہوتے ہیں. ایکسپیرینس بیسڈ وہ ایکسپیرینس سے آپ کو دیکھنا ہے سر کو کس سے غصہ آتا ہے کیا اس کو باتیں کرنے سے غصہ آتا ہے نہیں اگر آتا ہے تو نہیں کریں گے باتیں ہے نا. ہاں اور اسپیشلائزر ہارڈ سکلز کیا ہوتے ہیں اسپیشل یہ کیا ہوتے ہیں اڈینٹیبل اینڈ بہیویئر یہ آپ کی بہیویئر پر ڈپینڈنٹ ہے. پروڈیوسر میتھڈ آرٹیکل یہاں پروسیجر ہوتا ہے میتھڈز ہوتے ہیں آپ کو پہلے کیا کرنا ہے پھر کیا کرنا ہے. نان ٹیکنیکل یا ٹیکنیکل کون سافٹ سکل ٹیکنیکل نہیں ہوتے ہیں. ریپلیکیبل ٹرانس سچویشنل ہے یعنی کہ یہ فکسڈ ہوتی ہے ایک چیز کے لیے وہ چینج ہو سکتے ہیں. پریڈکٹیبل ہاں آپ پہلے ہی سوچ سکیں گے کہ مجھے کیا کہنا ہے مگر سافٹ اسکل میں آپ کو دیکھنا ہے کہ کون لوگ ہیں. مثال کے اگر سر ہیں تو سر کے ساتھ آپ کو ذرا تمیز سے بات کرنی ہے. اگر آپ آپس میں بھی تمیز سے بات کریں گے نا وہاں لگتا ہے ڈفرینس تو ہتاز یہ پڑ تو یہ پڑے تو یہ پڑو تک انسان زیادہ انٹمیسی یہ گۄڈٕ اَسہِ پانہٕ ؤنۍ کالجس منٛز آمٕتۍ گۄڈٕ گوٚو نا گۄڈنِکٮ۪ن دۄہن یہ پٔرِتھ یہ پٔرِو پتہٕ وۄنۍ یہ پٔرِو انٹمیسی چھُنہ گژھان کلوز سمجھ مےٚ کیٛاہ دِوان تی چھُ وَنان یہِ ٹینجیبل گوٚو یم زن ہارڈ سکلز چھِ تِم چھِ ٹینجیبل یم چھِ سافٹ سکل تِم چھِ انٹینجیبل تِم ہٮ۪کو نہٕ ٹچ کٔرِتھ. تھینک یو سر.